فزالا مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اور جہاں کلندروں کی صدا لا الہ الا اللہ اور وقت کے کلندر انشاءاللہ آپ سے مخاطب ہوں گے اور حضور کی بات سنائیں گے ایک مرتبہ حضور کی بات سننے کے لیے دونوں ہاتھ بلند کر کے کلندروں کی صدا لا محمد رسول